سہارا. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کو اس کا پسندیدہ کھانا کھلایا اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ حرام فرما دے گا. کیا تمہیں خبر ہے کہ رحمت دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عمل نہ صرف ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے بلکہ ایک امانت بھی ہے، اور اس امانت کو ہمیں اپنے قول اور عمل سے دوسروں تک پہنچانا ہے. حضور نے فرمایا، اللہ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے میرے سے کوئی حدیث سنی، پھر جیسے سنی اس کو ویسے آگے پہنچا دیا.